learning Quran together. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Surah Ar-Rahman, ayat 21. फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। अल्लाह ताला ने खारे और मीठे पानियों के अलग अलग फ़वाइद इंसानों को पहुँचाए हैं। यकीनन ये ऐसे इनामात हैं जिनको झुटलाया नहीं जा सकता। यख़रुजु मिनहुमा, उन दोनों से निकलते हैं, लुअलुअ, मोती, वल मरजान, और मूंगे। मोती और मूंगे खारे पानी में पाए जाते हैं। मोती तो मशहूर है और मरजान छोटा मोती या बड़ा उम्दा आबदार मोती या सुरख जवाहिर है। मरजान दरअसल जमादात और नबातात के दरमियान बरज़खी पैदाइश है। जिस तरह सब मोती पत्थरों ही की किस्म के होते हैं, मरजान भी पत्थर ही की किस्म है, लेकिन ये नबातात की तरह बढ़ता फूलता है, जमादात की तरह जामिद नहीं है। मरजान का एक छोटा सा पौधा होता है जिसकी शाखें भी होती हैं। मोती और मरजान अमूमन खारे पानी की पैदावार है, मगर इसी खारे पानी के नीचे अल्लाह ताला की कुदरत से मीठे पानी के चश्मे भी उबल रहे होते हैं या साथ साथ दरिया रवां होते हैं। इसीलिए मिनहुमा का लफ्ज़ इरशाद फरमाया, यानी ये चीज़ें अल्लाह ताला के हैरत अंगेज़ तख्लीकी कारनामों के नतीजे में पैदा होती हैं जिनसे इंसान फ़ायदा उठा रहा है। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। मोती और मूंगे अल्लाह ताला की नेमत हैं क्योंकि ये ज़ेब व ज़ीनत और ख़ूबसूरती का इजहार करते हैं। अल्लाह ताला ने मोती और मूंगों की नेमत का ज़िक्र करके सवाल किया कि ये बताओ और कौन सी नेमतों को झुटलाओगे, यानी ये सब तो तुम पर रहमान की रहमतें हैं। वलहुल जवारी, और उसी के लिए है जहाज़, अलमुनशाआतु, ऊँचे खड़े हुए, फिल बहरी, समंदर में, कल आलाम, ऊँचे पहाड़ों की तरह। जहाज़ समंदर में पहाड़ों की तरह खड़े मालूम होते हैं जो सैकड़ों मन वज़नी माल इधर से उधर मुंतकिल करते हैं, जिससे लोगों को बहुत फ़ायदा पहुंचता है क्योंकि इनकी वजह से उनकी ज़रूरियात दुनिया के गोशे गोशे में फैल जाती हैं और हर शख्स आसानी से अपनी ज़रूरतें मुहैया कर लेता है। ये भी अल्लाह ताला के कब्ज़ा तसर्रुफ़ में है। अल्लाह ताला ने अपने बंदों के लिए समंदरों में चलने वाली कश्तियों को मुसख्खर किया जो अल्लाह के हुक्म से समंदर के पानी को चीरती चली जाती हैं। आसमानों और ज़मीन की हिफाजत करने वाली हस्ती इन कश्तियों की हिफाजत करती है। ये अल्लाह ताला की जलीलुल कदर नेमतों में से एक नेमत है। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे, यानी अल्लाह ताला की जलीलुल कदर नेमतें हैं। अब बताओ तुम किस किस नेमत को झुटलाओगे। कुल्लु मन अलैहा फ़ान, जो सब उस पर है फ़ना होने वाले हैं, यानी ज़मीन के तमाम बाशिंदे फ़ना हो जाएंगे, आसमान वाले भी ख़त्म हो जाएंगे, मगर जिसको अल्लाह ताला चाहे तो वो ज़िंदा रखे। वयब का, और बाकी रहेगा, वजहू रब्बी का, चेहरा आपके रब का, ज़ुल जलाली वल इकराम, बुज़ुर्गी वाला और इज़्ज़त वाला। अल्लाह ताला की ज़िंदा हस्ती, वो इज़्ज़त वाली ज़ात हमेशा बाकी रहेगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहहू लहुल हुक्मु व इलैहि तुरजाऊन। हर चीज़ हलाक होने वाली है सिवाय उसके चेहरे के, फ़ैसला उसी का है और तुम उसी की तरफ लौटाए जाओगे। सूरह अल-क़सस 88। दुनिया की हर चीज़ का खालिक गैर फ़ानी है। अगर हर चीज़ का खालिक गैर फ़ानी ना होता तो चीज़ों का वजूद ना होता, और अगर होता भी तो अब तक मिट चुका होता। अल्लाह ताला ने हर चीज़ के फ़ानी होने से और अपने बाकी होने से अपनी अज़मत का शऊर दिलाया है। हकीकत ये है कि जो चीज़ फ़ना हो जाने वाली है उसकी इज़्ज़त भी ख़त्म होने वाली है, और इज़्ज़त तो उसी के लिए है जो बाकी रहने वाला है। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। चूँकि लोगों की मौत और क़यामत के दिन इंसाफ की खबर दी गई है। मौत एक नेमत है क्योंकि इंसाफ से अमलों का बदला ज़िंदगी बादुल मौत ही पूरा पूरा मिलता है। इसलिए फरमाया कि रब की किस किस नेमत से मुँह मोड़ोगे। यसअलुहु, मांगता है उसी से, मन फिस समावाति वल अर्द, जो भी आसमानों में है और ज़मीन में है, कुल्ला यौमिन, हर दिन, हुआ फ़ी शअन, वो एक नई शान में है। अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं, वो बेनियाज है और सारी मखलूक़ात उसकी मोहताज हैं। उसकी बेशुमार नेमतों से फ़ायदा उठा रही हैं। हर किसी के हाथ अपनी ज़रूरत के लिए उसी के आगे उठते हैं। हर कोई उसी के सामने गिड़गिड़ाता है। कोई भी लम्हा भर उससे बेनियाज नहीं रह सकता। वो रोज़ाना एक नई शान में है, हर वक्त किसी न किसी काम में मसरूफ़ है। किसी को ज़िंदगी देता है, किसी को मौत, किसी को सेहत, किसी को बीमार कर देता है, किसी को माल देता है, किसी को फ़कीर कर देता है, किसी को बुलंदियों तक ले जा रहा है और किसी को पस्तियों में गिरा रहा है। सारी कायनात में हर लम्हा उसी के काम जारी व सारी हैं। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे।
یہاں نعمت سے مراد اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہر وقت اپنے بندوں کے معاملات کی تدبیریں کرنے میں لگے رہنا ہے، کہاں وہ عظیم ذات اور کہاں اس کے فانی بندے۔ یقیناً یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سوال کیا ہے کہ کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ سنفرغ لکم، ان قریب ہم فارغ ہو جائیں گے تمہارے لیے، الثقلان، اے دو بھاری گروہو۔ امام بخاری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کا معنی ہے ہم تمہارا محاسبہ کریں گے، کیونکہ اسے کوئی چیز کسی دوسری چیز کی طرف خیال کرنے سے باز نہیں رکھ سکتی۔ یہ تو محاورہ کلام عرب میں مشہور ہے، کہا جاتا ہے کہ میں فارغ ہو کر تجھ سے نمٹ لوں گا، حالانکہ اسے کوئی مشغولیت نہیں ہوتی، وہ کہتا ہے کہ میں تجھے اچانک پکڑ لوں گا۔ صحیح بخاری 4878۔ فراغت سے مراد یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کو فراغت نہیں ہے، یہ وارننگ کے لیے بولا گیا ہے۔ جنوں اور انسانوں کو زمین کے بوجھ اس لیے کہا گیا ہے کہ ان کو شریعت کا پابند کیا گیا ہے۔ اس پابندی یا بوجھ سے دوسری مخلوق آزاد ہے۔ انسان کو اس لیے بھی بوجھ کہا گیا کہ زندہ ہوں یا مردہ زمین پر بوجھ ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو تم دونوں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، یعنی تم اپنے رب سے غافل ہو کر کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے کہ تم شکر کرو، نہ عبادت کرو، نہ تقوی اختیار کرو، گویا کہ نہ حساب ہے اور نہ رب حساب لینے والا ہے۔ یہ سوال غضب اور انتقام کی فضا میں ہے، جہاں اللہ تعالیٰ نے دھمکی دی ہے کہ ہم تم سے حساب لینے کے لیے فارغ ہوئے جاتے ہیں۔ یہ بتاؤ تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ یا معشر الجن والانسی، اے گروہ جن و انس، ان استطعتم، اگر تم استطاعت رکھتے ہو، ان تنفذوا، کہ تم نکل جاؤ، من اقطار السماوات والارض، آسمان اور زمین کے کناروں سے، فانفذوا، تو نکل جاؤ، لا تنفذون، نہیں تم نکل سکتے، الا بسلطان، مگر ساتھ ایک قوت کے۔ جب اللہ تعالیٰ قیامت کے دن لوگوں کو جمع کرے گا تو ان کی کمزوری اور بے بسی کو ظاہر کرنے کے لیے فرمائے گا کہ اگر تمہیں زمین اور آسمان میں کوئی راستہ، کوئی سوراخ ملتا ہے جہاں تم اللہ کی بادشاہت سے بھاگ سکتے ہو تو بھاگ دیکھو۔ انسان اللہ تعالیٰ کی تقدیر اور اس کے حکم سے نہیں بھاگ سکتا۔ اللہ تعالیٰ سب کو گھیرے ہوئے ہے، اس کا فیصلہ نافذ ہو کر رہے گا۔ جدھر بھاگ کر جاؤ گے پکڑے جاؤ گے۔ میدان محشر میں ساری مخلوق کو چاروں طرف سے فرشتے گھیرے ہوئے ہوں گے، کوئی شخص اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا، اللہ کے حکم کے بغیر ایک قدم نہیں اٹھا سکے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ القیامہ آیت 10-12 میں، اس دن انسان کہے گا بھاگنے کی جگہ کہاں ہے؟ ہرگز نہیں، کوئی پناہ کی جگہ نہیں ہے، اس دن تیرے رب کے پاس ہی ٹھہرنے کی جگہ ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم دونوں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے حساب کتاب کے لیے فارغ ہونے کی دھمکی دی ہے۔ یہ نعمت ہے کیونکہ اس کی وجہ سے انسان زندگی میں سنبھلتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو قضاء سے بھاگ نہ سکنے کا شعور دلایا ہے، جو نعمت ہے کیونکہ انسان پھر خود کو بھی اختیار سمجھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے آگے جھکتا ہے۔ اللہ نے سوال کیا ہے، یہ بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ کی کن کن نعمتوں کو تم جھٹلاؤ گے۔ یرسل علیکما، چھوڑ دیا جائے گا تم دونوں پر، شواظ من نار، ایک شعلہ آگ کا، ونحاس اور دھواں، فلا تنتصران، پھر تم مقابلہ نہ کر سکو گے۔ قیامت کے دن آگ کے شعلے اور دھواں ملے شعلے چھوڑے جائیں گے جو بھاگنے والوں کو گھیر لیں گے۔ انسان مجبور اور بے بس ہوگا، حساب کتاب یا اللہ تعالیٰ کی گرفت سے بھاگنے کی کوشش میں کامیاب نہ ہو سکے گا۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم دونوں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ کیونکہ اپنے بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی تخویف اور اس کی پکڑ، اس کی طرف سے ان کے لیے ایک نعمت اور ایک کوڑا ہے جو انہیں بلند اور بہترین کے حصول کے لیے رواں دواں رکھتا ہے۔ اس لیے اپنے احسان کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ، پھر جب آسمان پھٹ جائے گا، فَكَانَتْ وَرْدَةً، تو وہ ہو جائے گا سرخ، كالدِّہان، سرخ چمڑے جیسا۔ جب قیامت کے روز آسمان پھٹ جائے گا، سورج اور چاند بے نور ہو جائیں گے، جب تارے جھڑ جائیں گے تو خوف اور گھبراہٹ کی شدت کی وجہ سے تانبے اور پگھلے ہوئے سیسے کی طرح لال ہو جائے گا۔ تب سیاروں کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، عالم بالا میں یوں لگے گا کہ آگ لگی ہوئی ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم دونوں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں اس جہان کی ہر چیز کے فنا ہونے کو نعمت قرار دیا ہے، کیونکہ فانی جہان کے خاتمے کے بعد ابدی جہان کا آغاز ہوگا، اس اعتبار سے یہ نعمت ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے سوال کیا ہے کہ تم کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ فَيَوْمَئِذٍ، پھر اس دن، لا يُسْأَلُ، نہ پوچھا جائے گا، عن ذنبہ، اپنے گناہ کے بارے میں، انس ولا جان، کوئی انسان اور نہ کوئی جن، یعنی جس دن قبروں سے نکلیں گے ان کے گناہوں کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا۔ لوگ اپنے سیاہ یا سفید رنگت سے پہچانے جائیں گے اور حساب کتاب کے وقت سوال کیے جائیں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ،
تم دونوں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے اعمال کے ریکارڈ کو نعمت قرار دیا ہے جس کے مطابق مجرموں کو پہچان لیا جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔